खुदावंद यीशु मसीह के कादिर और जलाली नाम में आप सबको पास्टर नासिर सलीम की तरफ से बहुत बहुत सलाम कबूल हो। मैं आप सबको इस डिवोशन में वेलकम और खुशामदीद कहता हूँ और ईमान रखता हूँ कि खुदा आज अपने कलाम के वसीला से हमें बहुत सी बरकत और रूहानी तक़वियत और रूहानी तरक्की देगा, क्योंकि लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम में से। आइए मसीह का कलाम यानी मसीह की आवाज़ सुनने के लिए हम अपने आप को तैयार करें। खुदावंद आसमानी बाप, बहरोबर के खालिक और मालिक, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि आज फिर तूने हमें ये मौका दिया कि इस चैनल की वसीला से हम सारी दुनिया में खुदा तेरी आवाज़ पहुंचा सकें। आज की डिवोशन में खुदा हमारी मदद फरमा, और मैं खासकर खुदा जब तेरे कलाम को बयान करता हूँ तो अपने पाक रूह की वसीला से मेरी कसरत से मदद फरमाना, ताकि आज का कलाम खुदावंद तेरी कलीसिया, तेरे लोगों के लिए बरकत का सबब हो। यीशु मसीह नासरी के नाम में आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। आइए एक बड़ी खूबसूरत वर्स, एक आयत जो खुदा का कलाम है, जो मैंने पढ़ा और मुझे इससे बहुत ज़्यादा बरकत मिली। मैं चाहता हूँ इस बरकत को आपके साथ शेयर करूँ। रोमियो का खत, उसके 8वें बाब में से हम एक वर्स पढ़ेंगे और उस पर हम थोड़ी देर गौर करेंगे। रोमियो का खत, उसका 8वां बाब और उसकी 6ठी आयत खुदा के कलाम में से पढ़ूंगा। खुदा के कलाम में लिखा है, और जिस्मानी नीयत मौत है, मगर रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान है। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन। मेरे अजीजों, इस खत को लिखने वाला पौलुस रसूल है और वो रोम की कलीसिया को, जो रोम में मसीह के लोग हैं, कलीसिया है, उनको खत लिखता है और उन्हें एक बड़ी जबरदस्त भेद की बात बताता है। वो जो ईमानदार रोम में रहते हैं, उनसे वो हम कलाम होता है और वो बात करता है कि जिस्मानी नीयत मौत है। नीयत क्या है? हमारे ख्यालात, हमारी सोच, और अगर हम जिस्मानी चीजों की सोच में रहते हैं, यानी जो बदन की ख्वाहिशात हैं, इनकी तदबीरें बांधते रहते हैं, जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करते हैं, तो पौलुस रसूल क्या बयान कर रहे हैं खुदा की इल्हाम से कि अगर हमारी नीयत यानी हमारी सोच जो है, जो वो दुनियावी जिस्मानी है, और हम उस जिस्मानी नीयत को अपने कामों से साबित करते हैं, तो फिर वो खुदा का बंदा बयान कर रहा है कि जो जिस्म की मर्जी में जिंदगी गुजारते हैं, वो उनके काम उनको हमेशा की मौत की तरफ लेकर जाएंगे, क्योंकि गुनाह की मजदूरी क्या है? मौत है। अगर आप जिस्मानी ख्वाहिशों को पूरा करने में जिंदगी गुजार रहे हैं,
تو یاد رکھیں آپ اپنی زندگی میں کبھی بھی تسلی، سکون، اطمینان حاصل نہیں کر سکیں گے اگر آپ کی نیت دنیاوی اور جسمانی رہتی ہے اور آپ برے منصوبے باندھتے رہتے ہیں اور انہیں عمل میں بھی لاتے ہیں. تو پولس رسول ہمیں یہاں سکھا رہے ہیں کہ ایسا شخص جسمانی ہے اور وہ جسم کے اختیار میں ہے، اور جسمانی نیت جو ہے وہ موت ہے. کون سی موت؟ ابدی موت. لیکن روحانی نیت، روحانی نیت کیا ہے؟ روحانی نیت زندگی ہے. یعنی جو لوگ روح کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں وہ ابدی زندگی کو حاصل کریں گے. روحانی زندگی، روحانی نیت ہمیشہ کی زندگی کی طرف لے کر جائے گی. اور پھر جب ہم روح کی تحریک میں، پاک روح کی تحریک میں زندگی گزاریں گے، ہماری زندگی میں اطمینان ہوگا، سکون، تسلی، جوائے ہوگا. لیکن جو لوگ جسم کی خواہشوں کے پیچھے بھاگتے ہیں اور انہیں پورا کرتے ہیں وہ بہت کچھ تو حاصل کر لیتے ہیں، لیکن وہ طرح طرح کی مشکلات، پریشانیوں کا شکار رہتے ہیں. کیونکہ خدا سے جدا ہو کر جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں وہ ہماری ساری کامیابیاں جو خدا کے خلاف جا کر ہم حاصل کرتے ہیں اس میں دکھ، پریشانی ہے، اس میں خدا کی برکت نہیں ہے. اور چھٹی آیت سے پہلے 5ویں آیت میں پولس رسول بیان کرتے ہیں جو جسمانی ہے وہ جسمانی خیالات میں رہتے ہیں، لیکن جو روحانی ہے وہ روحانی خیالات میں رہتے ہیں. لیکن یاد رکھیں کہ اگر آپ جسم کی مرضی میں زندگی گزار رہے ہیں تو گناہ کی مزدوری موت ہے، اور آپ زندگی میں بھی کبھی بھی خدا کی برکتوں کو، تسلی، سکون کو حاصل نہیں کر پائیں گے. لیکن اگر آپ روح کی موافق زندگی گزاریں گے تو خدا یہ وعدہ کر رہا ہے کہ میں ان کو جو میرے خوف میں میری روح کے مطابق زندگی گزاریں گے میں ان کو اطمینان، تسلی، سکون سے بھروں گا. اور پھر ایٹ دا اینڈ روحانی لوگ اس تاج کو حاصل کریں گے، یعنی ہمیشہ کی زندگی کو جو کبھی مرجھانے کا نہیں ہے. ہم کن خیالوں میں زندگی گزار رہے ہیں؟ ہماری نیت کیسی ہوتی ہے؟ ہم کس نیت کے مالک ہیں؟ ہمارے اندر کیا چل رہا ہوتا ہے؟ کیا ہمارے اندر خدا کی بادشاہی ہے یا ابلیس کی؟ ہمارے ذہن خدا کے ہاتھوں میں ہیں یا ابلیس کے ہاتھوں میں؟ ہم خدا کا مقدس ہیں یا ابلیس کا مقدس؟ ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے اور اس بات کو سمجھنا ہے کہ اگر ہم اس بدن کی خواہشوں کو پورا کریں گے تو ہم مریں گے، پھر ہم ابدی موت کو حاصل کریں گے، اور پھر زندگی میں بھی ہمیں کبھی سکون، اطمینان حاصل نہیں ہوگا. لیکن اگر روح کی تحریک میں زندگی گزاریں گے تو پھر خدا تسلی کا چشمہ ہماری زندگی میں جاری کر دے گا، برکتوں کے دروازے ہماری زندگیوں کے لیے کھول دے گا، اور پھر ہمارے لیے ایک زبردست انعام ہے کہ ہم ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کریں گے. سو ہمیں جسمانی خواہشوں میں نہیں، جسمانی سوچوں میں نہیں،
بلکہ روحانی سوچوں میں رہنا ہے، روحانی نیت بنانی ہے، تاکہ ہم اندر سے خدا کو پسند آ سکیں، کیونکہ خدا ہماری اندر کی ایک ایک چیز سے، ایک ایک بات سے واقف ہے۔ آئیے اپنی سوچ کو روحانی بنائیں، تاکہ ہماری عبادتیں، ہماری پرستش، ہمارا گیت گانا، ہمارا ہدیے دینا خدا کو پسند آ سکے۔ اگر ہم اندر سے جسمانی ہیں تو پھر ہم جو کچھ بھی کریں ہم خدا کو کبھی پسند نہیں آئیں گے۔ خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔